ماہر نفسیات کہتے ہیں ناپ تول کر الفاظ ادا کیجیے، کبھی یہ نہ کہیں کہ میں کامیاب نہیں ہوں گا، میری زندگی فضول ہے، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ یاد رکھیں، آپ کا دماغ مذاق برداشت نہیں کرتا۔ جو کچھ آپ کہتے یا سوچتے ہیں، آپ کا دماغ اسی بیان پر اپنی کارروائی شروع کر دیتا ہے۔ تھینک یو۔